नाज़रीन इकराम, यकीनन आप जानते होंगे कि अफगानिस्तान दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर को शिकस्त देने के बाद तरक्की की वो मनाजिल तय करने में मसरूफ है जिसको देखकर दुनिया के बड़े बड़े जदीद तरक्की याफ्ता और कसीर ज़र मुबादला रखने वाले मुमालिक भी एक अजीबोगरीब हैरत का शिकार दिखाई देते हैं। आए दिन हमें सोशल मीडिया पर अफगानिस्तान के किसी हैरत अंगेज मेगा प्रोजेक्ट के बारे में तफसीलात देखने को मिलती हैं। इनमें हैरत अंगेज मेगा प्रोजेक्ट्स की तकमील के बाद अफगानिस्तान दुनिया के तरक्की याफ्ता मुमालिक की फहरिस्त में शामिल होने जा रहा है, जो न सिर्फ अफगानिस्तान की तकदीर बदल कर रख देंगे बल्कि जनूबी एशिया की तकदीर भी बदल डालेंगे। अगर आप मुबालगा आराई न समझें तो ये कहना दुरुस्त होगा कि अफगानिस्तान मुस्तकबिल में जनूबी एशिया की सुपर पावर बनने वाला है। अफगानिस्तान में जहां दीगर शोबों में काम हो रहा है, वहां नई सन्नतें लगाने और पुरानी सन्नतों को रिन्यू करने पर भी तेजी से काम किया जा रहा है। आज की वीडियो में हम आपको अफगानिस्तान की हैरत अंगेज किचन टेक्नोलॉजी के बारे में बताने जा रहे हैं, जो कि इस वक्त पूरी दुनिया में अफगानिस्तान की मशहूर तरीन सनत बन चुकी है। यकीनन ये वीडियो आपकी मालूमात में इजाफे का बाइस बनेगी, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए। तो नाजरीन, हम बात करने जा रहे हैं पूरी दुनिया के किचन में इस्तेमाल होने वाली अफगानिस्तान की हैरत अंगेज टेक्नोलॉजी राशको बाबा के बारे में। राशको बाबा एक अफगानी मशहूर टेक्नोलॉजी का नाम है, जहाँ एक बड़ी तादाद में न सिर्फ अफगानिस्तान और इसके हमसाया मुमालिक बल्कि पूरी दुनिया के लिए स्टीम बॉयलर्स तैयार किए जाते हैं। मशरकी अफगानिस्तान में तैयार किए जाने वाले राशको बाबा इंडस्ट्री के स्टीम बॉयलर्स ने तमाम दुनिया में एक तहलका मचा रखा है। आप दुनिया में कहीं भी चले जाएं, आपको हर मुल्क की किचन मार्केट में अफगानिस्तान की मसनूआत ही मिलेंगी। कुकिंग इंडस्ट्री से ताल्लुक रखने वाला हर इंसान आज इन स्टीम बॉयलर्स की हैरानकुन कारकर्दगी से मुतासिर नजर आता है। ये स्टीम बॉयलर्स अफगानिस्तान की मंडियों से निकलकर दुनिया के इस वक्त 14 से ज्यादा मुमालिक में कामयाबी और महारत से इस्तेमाल किए जा रहे हैं और वक्त गुजरने के साथ साथ मुसलसल इनकी मांग में इजाफा होता जा रहा है। उम्मीद की जा रही है कि आने वाले चंद सालों में अफगानिस्तान इन्हें तकरीबन दुनिया के हर मुमालिक तक पहुँचाने में कामयाब हो जाएगा। ये स्टीम बॉयलर्स कम वक्त में खाना पकाने की सलाहियत रखते हैं, जिससे एक तरफ तो एनर्जी फ्यूल की बचत होती है तो दूसरी तरफ इसमें पकने वाला खाना एक मुनफरिद जायका और रंगत रखता है। 3 दहाइयों कबल बनाई जाने वाली ये बॉयलर इंडस्ट्री अफगानिस्तान की अहम तरीन इंडस्ट्रियों में शुमार होने लगी है। राशको बाबा के नाम से चलाई जाने वाली ये इंडस्ट्री मयार की एक पहचान बन चुकी है। जिस जगह भी किचन अप्लायंसेस में महारत, जिद्दत और बेहतरीन कारकर्दगी का नाम लिया जाता है, वहाँ सबसे पहले आपको राशको बाबा का नाम ही सुनने को मिलेगा। जहाँ बॉयलर्स के साथ साथ बहुत सी दीगर चीजें बनाने का भी आगाज किया जा चुका है। ये राशको बाबा इंडस्ट्री एक तरफ तो हमें किचन में इस्तेमाल होने वाले छोटे स्टीम बॉयलर्स फराहम करती है, तो दूसरी तरफ बड़े रेस्टोरेंट्स और कुकिंग पॉइंट्स पर इस्तेमाल होने के लिए बड़े कुकिंग स्टीम बॉयलर्स भी तैयार करती है, जो कि न सिर्फ घरेलू खवातीन बल्कि रेस्टोरेंट्स के शेफ और कुकिंग एक्सपर्ट्स में बेपनाह मकबूलियत रखते हैं। सऊदी अरब से लेकर मगरबी यूक्रेन तक ये बॉयलर्स किचन इंडस्ट्री का अहम हिस्सा बन चुके हैं। इन स्टीम बॉयलर्स की बदौलत अफगानी क्यूजाइन को तमाम दुनिया में मुतारिफ करवाने का मौका भी अफगानिस्तान के हिस्से में आया है। दोस्तों, अफगानी स्टीम बॉयलर्स एल्यूमिनियम से बनाए जाते हैं। इनमें से कुछ स्टीम बॉयलर्स तो खाली एल्यूमिनियम पेंट के साथ ही फरोख्त होते हैं, जबकि कुछ स्टीम बॉयलर्स ऐसे होते हैं जिनको नॉन स्टिक कोटेड कहा जाता है। इनमें खाना जल्दी पकने के साथ साथ बहुत लज्जत और बेहतरीन रंगत रखता है, क्योंकि बहुत ज्यादा हीट पर जब खाना काफी देर तक पकाया जाता है तो इनमें शामिल बहुत से ऐसे न्यूट्रिशंस और मिनरल्स जाया हो जाते हैं जो कि सेहत के लिए बहुत ज्यादा जरूरी होते हैं। एक तरफ तो इनके डिजाइन बहुत ज्यादा खूबसूरत होते हैं, तो दूसरी तरफ इनको स्टीम प्रूफ बनाया जाता है, यानी इन्हें इस तरह बनाया जाता है कि इनकी स्टीम किसी भी तरह बाहर ना निकलने पाए, जिसकी वजह से एक तरफ तो ईंधन की बचत होती है तो दूसरी तरफ वक्त भी कम लगता है। इन स्टीम बॉयलर्स के डिजाइन इस तरह बनाए जाते हैं कि इनमें इकट्ठी होने वाली स्टीम किसी भी रास्ते से बाहर नहीं निकल सकती। इन बॉयलर्स के अंदर जब हवा का प्रेशर बहुत ज्यादा हो जाता है तो ये किसी भी चीज को जल्द गलाने में मदद देता है। इनके ढकने को बॉयलर के अंदर फिक्सिंग के लिए गोल शक्ल में बनाया जाता है, जिसको एक लंबे हैंडल के जरिए टाइट किया जाता है। ऐसा करने से स्टीम बॉयलर का ढक्कन अच्छे तरीके से बंद हो जाता है और अगर किसी सूरत में बॉयलर के अंदर स्टीम का प्रेशर बढ़ जाए तो किसी भी तरीके से ये स्टीम बॉयलर फट नहीं सकते, यानी कि एक प्रेशर कुकर के फटने के चांसेस भी इसमें नहीं होते। इन बॉयलर्स की मोटाई इंतहाई ज्यादा रखी जाती है, जिसकी वजह से ये हीट रेजिस्टेंस रखते हैं।
اور کھانا جلد پکانے کے ساتھ ساتھ اسے کافی دیر تک گرم کرنے کی صلاحیت کے بھی حامل ہوتے ہیں۔ 31 سال پہلے راشکو بابا انڈسٹری نے نندار کے اندرونی حصے سے اپنے کام کا آغاز کیا۔ وقت کے ساتھ ساتھ جیسے جیسے ان کی پروڈکٹ کی شہرت بڑھتی گئی اور اس کی مانگ میں مسلسل اضافہ ہوتا چلا گیا تو راشکو بابا نے کابل تک اپنی انڈسٹری کو بڑھا دیا۔ اس وقت نندار اور کابل میں ان سٹیم بوائلرز کے مین پلانٹس کام کر رہے ہیں۔ افغانی سٹیم بوائلرز اس وقت تمام دنیا کے سب سے مشہور اور بہترین کارکردگی رکھنے والے بوائلر کہلاتے ہیں۔ صرف افغانستان میں اس وقت 4000 افغانی مارکیٹوں میں ان بوائلرز کو فروخت کیا جاتا ہے۔ بہترین کوالٹی اور کم کوکنگ ٹائم کی وجہ سے یہ سٹیم بوائلرز یوکرائن، ازبکستان، تاجکستان، پاکستان، ترکمانستان، ایران، سعودی عرب، کویت، قطر، عمان، لتھوانیا اور متحدہ عرب امارات میں بے پناہ مقبولیت رکھتے ہیں، اور ان ممالک کی مارکیٹوں میں افغانستانی سٹیم بوائلرز کی بہت زیادہ مانگ ہے۔ اگرچہ بہت سے دیگر ممالک نے بھی اس طرح کے سٹیم بوائلرز بنانے کی کوشش کی، لیکن وہ افغانستان میں بنائے جانے والے راشکو بابا سٹیم بوائلرز کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ یہ راشکو بابا سٹیم بوائلرز مختلف قسم کے سائزوں میں بنائے جاتے ہیں۔ کاریگروں کی ایک بڑی تعداد نندار اور کابل میں ان سٹیم بوائلرز کے پلانٹس پر کام کرتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ ان پلانٹس پر کام کرنے والے کاریگروں کے علاوہ اتنی ہی بڑی تعداد میں کاریگر ہمیں پیکیجنگ اور سیل سے وابستہ نظر آتے ہیں۔ افغانستان میں ہونے والی جنگ کے دوران افغانستان میں استعمال ہونے والی بہت سی کچن اپلائنسز کے ساتھ ساتھ یہ کچن بوائلرز بھی افغانستان میں ہمسایہ ممالک سے برآمد کیے جاتے ہیں، جس سے افغانستان میں کچن اپلائنسز اور کچن بوائلرز کی ضرورتوں کو پورا کیا جاتا تھا۔ لیکن جنگ کے بعد اتنی قلیل مدت کے اندر افغانستان اس قابل ہو چکا ہے کہ وہ نہ صرف افغانستان کے 34 صوبوں میں یہ پروڈکٹ فراہم کر سکے بلکہ اسے بڑے پیمانے پر ایکسپورٹ بھی کر سکے۔ اگرچہ یہ سٹیم بوائلرز افغانستان کے ہمسایہ ممالک میں تیار ہونے والے سٹیم بوائلرز کی نسبت مہنگے معلوم ہوتے ہیں، لیکن ان کی کارکردگی اور مہارت کی وجہ سے ان ممالک کے بوائلرز کی نسبت ان کی مانگ میں مسلسل اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ راشکو بابا انڈسٹری افغانستان میں ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ بہت سی جابز کریٹ کرنے کا باعث بن چکی ہے۔ ایک طرف تو یہ انڈسٹری بے روزگار یوتھ کو روزگار فراہم کر رہی ہے، تو دوسری طرف اس انڈسٹری کی بدولت افغانستان کے نوجوانوں میں یہ کانسیپٹ پیدا ہو رہا ہے کہ درآمد شدہ مصنوعات کے مقابلے میں ہمیں اپنی بہترین مصنوعات پیدا کرنی چاہیے اور ان سے ہی اپنی ملکی ضروریات پوری کرنی چاہیے۔ ایک بڑے پیمانے پر افغانستان کے محدود وسائل پر اتنی بڑی انڈسٹری کھڑی کر کے انہوں نے نہ صرف افغانستان یوتھ کے لیے بلکہ دیگر ممالک کی یوتھ کے لیے بھی یہ پیغام دیا ہے کہ اگر ہم کوشش کریں تو اپنے محدود وسائل سے شروع کر کے بھی نہ صرف اپنی ملک کی ضروریات کو پورا کر سکتے ہیں بلکہ اپنی مصنوعات دیگر ممالک کو فروخت کر کے اپنے ملک کے لیے زر مبادلہ بھی کما سکتے ہیں۔ جس وقت اس انڈسٹری نے افغانستان میں اپنے کام کا آغاز کیا اس وقت افغانستان کے حالات تمام دنیا کے سامنے تھے۔ امن و امان کی صورتحال انتہائی زیادہ خراب تھی اور اس کے ساتھ ساتھ افغانستان کی ریپوٹیشن بھی دنیا کی نظروں میں برباد ہو چکی تھی۔ اسلام دشمن عناصر کے پروپیگنڈے کی وجہ سے تمام دنیا افغانستان کو دہشت گرد ملک کے طور پر تصور کرتی تھی۔ ان حالات میں ایک نئی انڈسٹری کا آغاز کرنا اور اپنے ملک کی بہتری کے لیے اس کو استعمال کرنا، تمام ترقی یافتہ اور جدید ممالک کا نہ صرف مقابلہ کرنا بلکہ ان کو اس انڈسٹری کے مقابلے میں شکست دینا یقیناً قابل تحسین بات ہے۔ اس ایک انڈسٹری کی بے پناہ مقبولیت کی وجہ سے پوری افغان یوتھ کے اندر ہوم انڈسٹری کو بڑے پیمانے پر لے جانے کا ایک نیا کانسیپٹ پیدا ہوا ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ افغانی عورتیں گھریلو دستکاریوں میں بے پناہ قابلیت اور مہارت رکھتی ہیں۔ افغانی یوتھ ان گھریلو دستکاریوں کو پوری دنیا میں متعارف کروانے کا ارادہ رکھتی ہے اور اپنی پچھلی غلطیوں سے سبق حاصل کرتے ہوئے افغان حکومت نے اس دفعہ پچھلی افغان حکومت کی نسبت اپنی حکومتی پالیسیوں میں نرمی پیدا کی ہے۔ انہوں نے ایک طرف تو عورتوں کی تعلیم کے خلاف پالیسیوں کو ختم کر دیا ہے تو دوسری طرف عورتوں کو گھریلو دستکاریوں کی بھی اجازت دے دی ہے۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ افغانستان میں ان اقدامات کی وجہ سے گھریلو دستکاریوں کو فروغ حاصل ہو رہا ہے۔ افغان حکومت ایک طرف تو پردے میں رہ کر افغانی عورتوں کو ان دستکاریوں پر کام کرنے کی اجازت دے رہی ہے تو دوسری طرف ان کی بنائی ہوئی مصنوعات کو افغانستان کی منڈیوں میں فروخت کرنے کے لیے موزوں مواقع فراہم کر رہی ہے۔ افغانستان کا ارادہ ہے کہ مستقبل میں وہ اپنی ان گھریلو دستکاریوں کو بھی راشکو بابا مصنوعات کی طرح تمام دنیا کے سامنے پیش کریں۔ ان گھریلو دستکاریوں کو افغانستان کے 34 صوبوں کی منڈیوں سے نکال کر افغانی یوتھ افغانستان کی حکومت کی مدد سے بین الاقوامی منڈیوں تک لے جانے میں کامیاب ہو جاتی ہے تو ہم مستقبل میں افغانستان کی مارکیٹ کو ایک بین الاقوامی مارکیٹ کے طور پر جانیں گے، جہاں پر بڑے پیمانے پر راشکو بابا جیسی انڈسٹری کی مصنوعات فروخت ہوتی نظر آئیں گی۔ تمام دنیا پہلے ہی افغانی عورتوں کی ہینڈ میڈ پروڈکٹس کو بے حد پسند کرتی ہیں۔
ان کی کلر کمبینیشن کی چوائس اور ڈیزائننگ کے طریقے کسی بھی بین الاقوامی منڈیوں میں مقبولیت حاصل کر سکتے ہیں۔ راشکو بابا انڈسٹری نے نہ صرف افغانستان کی دیگر انڈسٹریز کے لیے بلکہ ہمارے جیسے ملک کی انڈسٹری کے لیے بھی ایک اہم مثال قائم کی ہے۔ ہمارے پاس بھی نہ تو ٹیلنٹ کی کمی ہے اور نہ ہی افرادی قوت کی۔ اگر کمی ہے تو اس بات کی کہ ہمیں اپنے وسائل کو صحیح طریقے سے استعمال کرنا نہیں آتا، اور نہ ہی ہماری حکومت اس قابل ہے کہ وہ اپنی عوام کے ٹیلنٹ اور افرادی قوت سے بہترین فائدہ حاصل کر سکے۔ اگر ہم اپنی بے شمار بے روزگار یوتھ کو راشکو بابا انڈسٹری جیسی صنعتوں میں مصروف کریں اور پاکستان کی آدھی سے زیادہ خواتین کی آبادی کو ایسی ہی گھریلو دستکاریوں میں مصروف کریں تو ہم بھی راشکو بابا کی طرح پوری دنیا میں اپنی مصنوعات کو فروخت کرنے کے قابل بن سکتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی معلوماتی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ حاضر ہوں گے ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ